اسم الأول وهو ما يدل على معنى في نفسها، إما من صفتها أن يقترن ذلك المعنى المدلول عليه بنفسها فهم عنها بأحد الأزمنة الثلاثة، أعني الماضي والحال والاستقبال، أي حين يفهم ذلك المعنى عنها يفهم أحد الأزمنة الثلاثة أيضا مقارنا له، أو من صفتها أن لا يقترن ذلك المعنى في الفهم عنها مع أحد الأزمنة الثلاثة. القسم الثاني هو ما يدل على معنى في نفسها غير مقترن بأحد الأزمنة الثلاثة. الاسم اچھا یہاں تک دیکھا، چلو بولو. اچھا اب مصنف رحمۃ اللہ نے پہلے تو الاول اما ان یقترن بأحد الأزمنة الثلاثة، یہ متن ہے نا. جی تو مصنف رحمۃ اللہ نے پیچھے سے حسر وجہ حسر یعنی وجہ حسر بیان کر رہے ہیں، اور اصل میں انہوں نے یہ تو کہہ دیا کہ مان تد اللہ اولا تد اللہ. جی تو اب جو قسم اول جو تھی نا اس کا بیان کر رہے ہیں، قسم ثانی کا بیان ہو چکا ہے. تو قسم اول متن میں سب سے پہلے ابن حاجب رحمہ متن کو دیکھتے ہیں، تو متن میں یہ ہے کہ وہ اما یکترنا بأحد الأزمنة الثلاثة. او یار الاول کو نہ بھولو نا. جی الاول اما ان یکترنا بأحد الأزمنة الثلاثة اولا، الثانی الاسم، الاول الفعل. یہاں تک یہ متن ہے ابن حاجب علیہ رحمہ کا. اس میں خلاصتاً یہ کہنا چاہتے ہیں ابن حاجب رحمۃ اللہ علیہ کہ جو قسم اول ہے یہ یا تو مقترن ہوگی تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے کے ساتھ یا نہیں ہوگی. اگر تو جو اگر نہ ہو یعنی آسانی اس کو اسم کہتے ہیں، اور اگر ہو تو اس کو فعل کہتے ہیں. اب مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ اس کی وضاحت کریں گے. تو پہلے بات تو یہ ہے کہ ابن حاجب رحمۃ اللہ علیہ نے صرف الاول کہا تھا، تو وہ صفت کا صیغہ تو اس کے لیے موصوف نکالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ القسم الاول. یہ اعتراض کا بھی جواب دیا کہ نہیں دیا؟ جی تو کیا وہ اعتراض یہ کہ الکلمہ تو مؤنث ہے، الاول مذکر یہ اس کی صفت ہے، اس کی صفت کلمہ کی صفت ہے. جی تو اس کو بھی مؤنث ہونا چاہیے، اولا ہونا چاہیے. تو یہ الاول مذکر کیا ہوا، فرما دیا کہ یہ صفت نہیں بن رہا کلمہ کے لیے نہیں ہے، قسم کے لیے. تو پھر وضاحت کر دیتے ہیں ایک بار پھر کہ یہ قسم اول کون سی تھی. فرماتے ہیں وہ ما یدل علی معنی فی نفسها، یہ انہوں نے بتا دیا پھر دوبارہ سے اشارہ کر دی کہ قسم اول کون سی تھی. پھر ابن حاجب رحمۃ اللہ نے یہ کہا تھا کہ اما ان یقترن، تو یہاں بھی وہی اعتراض ہوتا ہے جو پہلے اعتراض ہو چکا ہے کہ یہ المصدر مؤول ہے. تو یہ یقترن کو مصدر کے معنی میں کر دے گا یعنی اقتران کے معنی. تو پھر بھی یہاں حمل ہوگا مصدر کا ذات کے اوپر، یہ خبر بن رہا ہے پورا جملہ مل کر ایت کریں گے احد الازمنۃ الثلاثۃ، پورا جملہ خبر بن رہا ہے الاول کے لیے. تو الاول وہ تو کلمہ یعنی لفظ کی طرف، وہ تو لفظ ہے، لفظ کی تقسیم ہو رہی ہے. تو یہ مصدر کا حمل اس ذات کے اوپر صحیح نہیں ہے، لفظ کے اوپر، کلمہ کے اوپر. اس کی جواب دے دیا من صفت ہے، من صفت یہاں نکال دیے کہ یہ ایت کرنا یہ اصل میں یہ خبر نہیں ہو رہا، اس کے اوپر یہ خدا مؤخر ہے اور من صفت یہاں اس کے لیے خبر مقدم ہے. تو یہ پورا جملہ بن کر اس کے لیے خبر بنے گا. ٹھیک ہے. تو ایت کرنا ذالک الما، اچھا اب ابن حاجب رحمۃ اللہ علیہ کی یہ جو عبارت ہے ایت کرنا بأحد الأزمنة الثلاثة، یہ پورا خبر بن رہی ہے الاول کے لیے. تو خبر جب جملہ بنے تو اس میں ایک ضمیر راجع ہوتی ہے مبتدا کی طرف. اس جملے کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس میں ایک ہی ضمیر ہے یکترینہ میں. تو پھر سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ یکترینہ کی ضمیر اگر تم راجع کرتے ہو مبتدا کی طرف، تو وہ مبتدا تو وہ تو کلمہ ہے، تو پھر مطلب یہ ہوگا کہ کلمہ مقترن ہو تین زمانوں میں سے ایک زمانے کے ساتھ، یعنی وہ جو لفظ کلمہ ہے لفظ، وہ لفظ مقترن ہو تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے کے ساتھ، تو بات صحیح نہیں بنے گی اگر اس کو راجع کرتے، کیونکہ لفظ تو مقترن بأحد الأزمنة نہیں ہے نا. جی وہ معنی ہوتا ہے. تو جب معنی کی طرف ہم اس کو راجع کریں گے تو پھر بھی ایک خرابی لازم آ جائے گی، وہ یہ کہ معنی تو اس کا صحیح ہو جائے گا مگر یہ خبر پڑ رہا ہے مبتدا کے لیے، اس میں ضمیر باقی نہیں رہے گی. ہاں
تو اس کی وضاحت کرتے ہوئے، اس کا جواب دیتے ہوئے مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ نے اگلی یہ عبارت ذالک المعنی سے اب اس کا جواب دے رہے ہیں. تو مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ذالک المعنی المدلول علیہ بنفسہا، کہ یہ جو یکترینہ کے اندر ضمیر ہے، ہوا ضمیر وہ راجے معنی کی طرف ہم لیں گے. اب تم اعتراض کرو گے؟ جی اب تم اعتراض کرو گے کہ پھر جب یہ خبر ہے اس میں ضمیر راجے ہونی چاہیے مبتدا کی طرف، تو اس لیے آگے تو بنفسہا فی الفہم عنہا دو ضمیر راجے ہوں گی یہ مبتدا کی طرف، تو یہ وہ بھی اعتراض ختم ہو گیا. چلو بہرحال فی الفہم عنہا جی. اور مگر محشی نے ایک اور جواب دیا اس کا، حاشی نمبر چار میں اس نے کہا کہ یہ یکترینہ جو ابن حاجب رحمۃ اللہ علیہ کی جو عبارت ہے یکترینہ بے حد لازمیت سلاستے، اس میں جو یکترینہ کی ضمیر اگر تم راجع کرتے ہو تو لفظ کی طرف تو بھی صحیح ہے، مگر وہ اس طرح صحیح ہوگی کہ یہ ہم یعنی جو لفظ ہے اس کو ہم نے متصف کیا ہے اس کے متعلق کے صفت کے ساتھ. الوصف اس نے لکھا ہے کہ من قبیل الوصف بحال المتعلق. تو پھر یہ کہو نا کہ وصف کی دو قسمیں ہیں، ایک صفت بحال ہی اور ایک صفت بحال متعلق ہی. تو یہ صفت بحال ہی نہیں ہے، کیونکہ صفت بحال ہی میں یہ ضروری ہے کہ وہ مطابقت ہو، صفت بحال متعلق ہی میں یہ ضروری نہیں ہے. ضروری اچھا. اب مولانا جامع رحمۃ اللہ علیہ نے فی الفہم میں ایک اور اعتراض کا جواب دیا. وہ اعتراض یہ بتایا کہ جب ہم یہ جو تعریف جو کر رہے ہیں یہ مولانا ابن حاجب رحمۃ اللہ علیہ، یہ معنی عن دخول غیر نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم مصدر کو دیکھیں تو وہ سب کا اتفاق ہے کہ وہ اسم ہے، مگر مصدر ضرب مثلا وہ جب اس کا تصور کرتے ہیں تو لازماً وہ کسی نہ کسی ایک زمانے میں ہوگی. مصادر جتنے بھی ہیں ان کا صدور کسی نہ کسی زمانے میں کے ساتھ مقترن ہو جی، تو وہ بھی اس میں بھی شامل ہو گئے آپ کی اس تعریف میں، آپ کی اس قسم میں. تو اس کا جواب مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ دے رہے ہیں کہ فی الفہم کے لفظ سے بتا رہے ہیں کہ یہ ہم نفس الامر کو نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم ایسا نہیں دیکھ رہے ہیں اس کا تحقق پھر نفس الامر میں کیسے ہو رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو جب کوئی آدمی لفظ بولے ضرب، تو متبادر جو ذہن میں آتا ہے وہ کیا چیز ہے، وہ اس میں جو متبادر ہے جو ذہن میں فوراً آ جاتی ہے وہ حدثی معنی صرف ہوتا ہے، اس میں کوئی زمانہ نہیں پایا جاتا. تو وہاں اقتران فی تحقق ہوتا ہے، یہاں مراد اقتران فی الفہم ہے. سمجھائیے، اس لیے اقتران تحققی اگر ہو تو اس سے وہ گویا کہ فعل نہیں بنے. چلو اچھا، پھر انہا سے ایک اور اعتراض کرنا چاہوں گے. انہا سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ٹھیک ہے، اگر کوئی مثلاً کہے کہ زید ضارب عمرا غدا ہم سے یا یوم، زمانے کا لفظ جو دال ہے نا زمانے پر جی، وہ جملے کے ساتھ مقترن کر دیں، ملا دیں اس کو جی. تو اب جو فہم جو آئے گی جو متبادر ہے یعنی وہ یہ ہوگا کہ یہ جو ضرب واقع ہو رہی ہے یہ زید ضارب جو ہے جی، یہ ضارب یہ بھی داخل ہو گیا پھر جی، کیونکہ ضارب غدا یا زمانے کے ساتھ تو اقتران ہو گیا اس کا جی. ہاں تو اس کا جواب دے رہے ہیں کہ انہا یعنی انہا ہا کی دمی راجی کلمہ ہے، ہاں وہ لفظ کہ وہ انہا یہ جو اس کلمہ سے جو یہ جو اقتران ہم کو سمجھ آ رہا ہے فی الفہم یہ کلمہ سے نفس الکلمہ سے آ رہا ہے. ہاں ایسا نہیں ہے کہ کسی اور لفظ سے اقتران زمانہ سمجھ آ رہا ہو. چلو پھر ابن حاجب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا تھا کہ بحد الازمنۃ الثلاثۃ، اب اس کے اوپر ایک سمجھ رہے ہو کہ نہیں شیخانو؟ چلو اب اس کے اوپر ایک اعتراض ہو رہا ہے جس کا جواب عن الماضی والحال والاستقبال سے دے رہے ہیں. وہ یہ ہو رہا ہے کہ ازمنہ جمع ہے زمانے کی، تو زمانہ تو
کہ یہ سال بھی ہے, پچھلا سال بھی تھا, اس سے پچھلا سال بھی تھا, یہ مہینہ بھی ہے, اس سے پچھلا مہینہ بھی ہے, آج کا دن کل کا دن, یہ تو زمانے تین نہیں ہیں, بہت سے. ہاں تو یہ بہت متعدد ہیں, تو اس کو تین اس نے کیوں کہا, تین کس لحاظ سے اس نے تین کہا؟ کہ یہ تو اس کو ایسا کہنا چاہیے تھا کہ ازمینہ متعدد ہے, یا کوئی ایسا کچھ متعدد ہے, کوئی ایسا کچھ صفت لانی چاہیے تھی جو مناسب ہو, تو اس لحاظ سے کی صفت کیوں لائے؟ ابن حاجی نے جب یہ بات کہی تو مولانا جامع رحمۃ اللہ علیہ سے اعتراض کا جواب دیتے ہیں کہ انی الماضیہ والحال والاستقبال, کہ یہاں ابن حاجی رحمۃ اللہ علیہ کی مراد تین زمانوں میں سے یہ تین زمانے ہیں, ماضی, حال اور استقبال, یہ سال, پچھلا سال, یہ مہینہ, پچھلا مہینہ مراد نہیں ہے. چلو, اور اس میں ماضی, حال, استقبال یہ ایسی تقسیم ہے کہ وہ تمام اس میں آ جاتے ہیں. ہاں چلو. اچھا, اب ایک اور اعتراض ہوتا ہے کہ اب کہ یکترن بعہد الازمنۃ الثلاثۃ سے یہ مفہوم سمجھ میں آتا ہے, متبادل یہ ہے کہ فعل وہ چیز ہوگی جس میں تین زمانوں میں سے ایک زمانہ پایا جائے. تو اب اعتراض یہ ہوتا ہے کہ فعل مضارع جو ہے وہ تو زمانہ حال اور مستقبل دونوں کو بدلا کرتا ہے. وہاں تو دو زمانے, دونوں دو زمانوں کے ساتھ اقتران ہے. جی, تو اس کا جواب یہ ہے کہ دو زمانے تو اس میں اقتران آپ اگر آپ کہتے ہیں تو, مگر آپ جب اس کا رکوع دیکھیں گے بالفعل تو وہ کسی, وہ ان دونوں میں سے ایک کے ساتھ ہوگا, دونوں کے ساتھ بیک وقت نہیں ہو سکتا. رکوع تو معتبر نہیں ہے نا, آپ نے پہلے کہہ دیا مصدر کو نکالا کس لیے. جی, کہ رکوع کا تو اعتبار نہیں ہے, اس میں فہم کا اعتبار ہے. حین یفہم ذلک المعنی عنہا یفہم احد الازمنۃ الثلاثۃ ایضا مقارنا له, فہم کا اعتبار, تحقق کا نہیں ہے. اس میں احتمالات دو ہیں, یعنی یا حال ہوگا یا مستقبل ہوگا. احتمال میں بھی یعنی یا حال ہوگا یا مستقبل ہوگا, دونوں بیک وقت نہیں ہوں گے. ہاں, یعنی مطلب یہ ہے کہ مستقبل کے صیغے کی دلالت دو زمانوں پر تو ہے, ٹھیک ہے, لیکن جب ایک زمانہ مراد لیں گے تو پھر دوسرا تو ختم ہو جائے گا. عند الفہم جب آپ ایک مراد لے لیں گے تو دوسرا ختم. تو اقتران بعہد الازمنۃ الثلاثۃ فی الفہم ہوگا, اقتران بزمانین نہیں ہوگا. چلو ٹھیک ہے. اچھا, اب یفہم ذلک المعنی سے ایک اور اعتراض کا جواب دیتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ فعل, جب ہم فعل مقترن ہوتا ہے تین زمانوں میں سے, تو فعل میں تین چیزیں ہوتی ہیں, حدث, نسبت اور زمانہ. نسبت الفاعل, نسبت الفاعل اور زمانہ. تو جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس یہ مقترن ہوگا ایک زمانے کے ساتھ, تو ایک زمانہ تو اس میں خود پایا جاتا ہے. ہاں, تو ایک زمانہ اس کے اندر ہے اور ایک مقترن ہو گیا. جی, ہاں, تو اس کے معنی کیا ہوئے؟ اقتران الزمان بالزمان ہو گئے, اقتران الشیء بنفسہ ہی. ہاں, یا تو اقتران الزمان بالزمان لازم آئے گا, اور یا زمانے کے لیے زمانہ لازم آئے گا. جی, اگر وہ زمان بھی یہ اس جو زمانہ فعل کا جز ہے نا, اس کے لیے اگر وہ مقترن زمان جو ہے وہ اس کے لیے ظرف ہے یا ظرف نہیں ہے, اگر اس کے لیے ظرف ہے تو لازم آ گیا زمانے کے لیے زمانہ, اور ظرف نہیں ہے تو اقتران الزمان بزمان لازم آ گیا. چلو, اقتران الزمان بزمان اس کا مطلب ہے کہ دو زمانے پائے جاتے ہیں, مستحیل ہے. تو اس کا جواب دے رہے ہیں مولانا جامع رحمۃ اللہ علیہ, فرماتے ہیں کہ اینا یفہم ذلک المعنی عنہا یفہم احد الازمنۃ الثلاثۃ ایضا مقارنۃ. کہتے ہیں کہ ایسی بات نہیں ہے کہ اس میں بھی ایک زمانہ ہے, وہ تم اقتران کرتے ہو دوسرے زمانے کے ساتھ, تو اقتران زمانے بھی زمان ہے, مگر ایسا ہے کہ جب یہ کلمہ بولا جائے, جب یہ فعل بولا جائے تو اینا یفہم ذلک المعنی, جب اس کا معنی سمجھ میں آ جائے گا تو یفہم احد الازمنۃ الثلاثۃ ایضا, تو ایک زمانہ بھی جو اس میں پایا جاتا ہے وہ بھی اس کا مفہوم بھی آ جائے گا مقارنا له, اس کے ساتھ ساتھ. مطلب یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ
کہ خارج سے کوئی زمانہ آئے گا اور وہ مقارن ہو جائے گا اس مفہوم کے ساتھ. خارج سے نہیں آئے گا, بلکہ جب اس کلمے کا مفہوم, اس کا مدلول آپ کے ذہن میں آئے گا تو بس مدلول کے ساتھ ساتھ وہ جو زمانہ ہے نا, وہ جو اس کی جز ہے, وہی اس کا فہم بھی اس فہم کے مقارن ہو. سمجھ آ گئی؟ چلو اچھا, اب ایک اور اعتراض ہو رہا ہے, وہ یہ کہ جو لفظ ماضی ہے یا لفظ حال ہے یا لفظ استقبال ہے, یہ جب ہم لفظ ماضی کا سوچتے ہیں جب یہ, تو اس کے ساتھ ساتھ ایک زمانہ ازمنہ بھی آ جاتا ہے ذہن میں, وہ ماضی زمانہ ماضی. ہاں, جب حال کا سوچتے ہیں تو حال کا زمانہ بھی ذہن میں, اس کے مفہوم میں سے ایک وہ بھی مفہوم نظر آتا ہے, مقتری نظر آتا ہے. ہاں, اسی طرح استقبال کا بھی. تو یہ اعتراض یہاں ہوتا ہے, خارجی اعتراض. اس کا جواب اس طریقے سے ہم دیں گے, جیسے مرزا ہروی رحمۃ اللہ علیہ نے مڈامہ میں دیا ہے کہ وہاں انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ جب یہ مقام تقسیم ہے, مقام تعریف نہیں ہے, اگر یہاں اگر یہ معنی دخول غیر نہ ہو تو کوئی بات نہیں, جب ہم تعریف کریں گے تو یہ جواب نہیں. صحیح جواب دو. اس کو ماضی کے لفظ کو, مستقبل کے لفظ کو, حال کے لفظ کو نکالنا ہے یہاں سے, اس کو باقی نہیں رکھنا کہ آپ کہتے ہیں وہ عام ہے تو عام داخل ہو جائے, کوئی بات نہیں, یہ بات ہے یہاں, یہاں اس کو نکالنا ہے. یہ اصطلاحی بات ہے, نحات کی اصطلاح میں فعل کی تعریف ماضی کے لفظ پر صادق نہیں آتی ہے. آتی ہے؟ تو پھر کیسے داخل کرتے ہو؟ تعریف نکال دیں گے, یہاں جب داخل کر لو گے, تعریف تو کرو گے وہ تو بعد کی بات ہے, لیکن یہاں بھی داخل نہیں کر سکتے, کیونکہ یہاں اگر تم نے داخل کر دیا اس کو تو پھر ادھر سے کیسے نکالو گے؟ یہ اصطلاحی بات ہے. اصطلاحات کو مصطلحین نے جیسے بنائے ہیں ویسے خیال رکھنا پڑتا ہے اس کا. سمجھائیے نا, تو مصطلحین نے ماضی کا لفظ, مستقبل کا لفظ, حال کا لفظ فعل کے اندر داخل کیا, اس لیے یہ داخل نہیں ہے. ہاں, اس کو ان کو نکالنا پڑے گا. اچھا, اس کو ہم نکالیں گے ایسے کہ یہ اصل میں فعل نہیں, کہ فعل میں تو ہم کہہ چکے ہیں اس میں حدث ہوتا ہے, اس میں حدث نہیں ہے. حال, ماضی اور استقبال تینوں میں, ان تینوں کے مفہوم میں حدث کا معنی نہیں پایا جاتا, صرف زمانہ پایا جاتا ہے. یہ صرف زمانہ ہے, اس میں کوئی حدث نہیں ہے. ایسا نہ کہو نا, یوں کہو کہ بھائی یہ ماضی کا لفظ یا حال کا لفظ یا مستقبل کا لفظ, اس کا موضوع لہو کیا چیز ہے؟ اس کا موضوع لہو صرف زمانہ ہے, محض زمانہ ہے, اس میں کوئی حدث ہے, نسبت بالفعل نہیں ہے. ہاں, تو جب اس یہ صرف زمانہ ہے تو یہاں تو ہم نے کہا کہ وہ حدث جو ہے وہ فعلی معنی جو ہے وہ مقترن بے احد الازمنت الثلاثہ ہو, تو یہاں تو ماضی کے لفظ میں تو صرف زمانہ ہے, اس کا مدلول, اس کا موضوع لہو کیا چیز ہے؟ صرف زمانہ. تو وہاں اقتران پایا جاتا, وہ تو خود زمانے کا نام ہے. چلو, پھر ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرمایا تھا کہ اولا, تو اب اس کی تفسیر کرتے ہیں. ابن مولانا جامع رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ او, اس کا ادب وہ اما کے اوپر ہے, این قرینہ کے اوپر. ہاں, کہ من صفت ہا, جیسے وہاں نکال تھا یہاں بھی نکال رہے ہیں, ان لا سے, لا سے یہ جو او لا یقترن, وہ یقترن نکال کرنا, لا کے بعد یقترن نکال کر. ہاں, تو فرما دے کہ او من صفتہا لا یقترن ذلک المعنی, وہی اعتراض اور وہی جواب دے دیا, من صفتہا نکال کر. ہاں, چلو, تو یہ فرما دیے کہ جو اس کا, یعنی کہ یہ جو پہلی قسم ہے اس میں سے دوسری, اس قسم میں جو دو قسمیں ہم نے کی تھیں, اس میں دوسری قسم یہ ہے کہ اس کا جو معنی ہے وہ مقترن نہ ہو کسی ایک زمانے کے ساتھ فی الفہم میں. وہی فی الفہم کے لیے بھی وہی اعتراض تھا, وہی جواب ہے. چلو, اچھا,
پھر انہوں نے آگے فرما دیا کہ الکشم ثانی واسم ابن حاجب رحمۃ اللہ نے صرف ثانی کہا تھا، یہاں پھر بھی وہی اعتراض ہوتے ہیں جو پہلے ہو چکے ہیں، تو یہاں الکشم کا لفظ نکال دیا. الکشم ثانی تو دوسری قسم کون سی ہے؟ وہ ما یدل علی معنی فی نفسہا، کہ وہ دلالت کرے ایک معنی کے اوپر، فی نفسہا یعنی بے نفسہا. ہاں تو غیر مقترن بیا حضرت نے فلا صاحب جی قسم ثانی تھا نا جی، اور وہ قسم ثانی الاسم وہ اسم ہے. اس میں بھی یہ فی نفس ہاں میں بھی وہی اعتراض ہوتا ہے، اور وہی اعتراض وہی جواب. سمجھ آ گئی ہے؟ چلو جلدی کرو. اب مصنف رحمۃ اللہ علیہ وجہ اسمیہ اسم کا بیان کرتے ہیں، اور اسم اللہ یہ بیان کرتے ہیں کہ اس کے مسمہ میں اس کے مسمہ ماخوذ منہ میں مسرین اور تبیین کا اختلاف ہے. مسرین کہتے ہیں کہ یہ ماخوذ ہے من السنین اور سمو سے، اور سمو غلو یعنی بلندی سے کہتا ہے، اور یہ بھی عالی ہے اپنے دو بھائیوں کے حرف ہے اور فعل ہے. اس یہ ترق وحرب الکلام کہ دو اسموں سے کلام مرکب ہوتے ہیں اور دو حرفین یا فعلین سے کلام نہیں ہوتے. تو یہ عالی ہو گیا، یہ بلند ہو گیا اپنے دو اخوین متشابہین کو کہتے ہیں. ہاں یہ جو اس کے دو تقسیم میں مشابہ دو چیزیں ہیں نا، فین اور حرف، ان دونوں سے یہ حالی ہو گیا کہ اکیلا اسم سے کلام مرکب ہوتا بنتا ہے، لیکن اکیلے فعل سے نہیں، اکیلے حرف سے نہیں. ہمیں آ گئی. چلو قیلا اور دو مسلم کو مین کا ہے، اور یہ قیلا سے ذکر کرتا ہے کہ یہ ضعیف مسلم ہے. ہاں ان کے نزدیک، علامہ جامی کے نزدیک فیین کا جو مذہب ہے یہ ضعیف ہے. چلو قیلا اور کہتے ہیں کہ یہ محبوس ہے اور اسم علامت کو کہتے ہیں، اور یہ اسم بھی علامت ہے اپنے مسمیات پر. ہاں اپنے مسمہ پر، اس پر یہ دو وجہ سے ضعیف ہے. ایک وجہ یہ ہے کہ جیسے اسم اپنے مسمہ پر علامت ہے، ویسے فعل اور حرف اپنے مسمہ پر علامت ہے. ہاں فعل بھی اپنے مسمہ پر علامت ہے، حرف بھی اپنے مسمہ پر علامت ہے، تو یہ تو کوئی وجہ تسمیہ خاص بالاسم نہ ہوا. یہ تو ایسا ہے کہ گویا کہ یہ تو باقی دونوں میں بھی پایا جاتا ہے. اچھا ایک وجہ تو یہ ہو، دوسرا وجہ یہ کہ اس کے تصحیح سمیع میں آتا ہے. ہاں اور یہ ناقص ہے، بسم اللہ یہ جو مثال ہے وہ سیمن. ہاں یعنی مطلب ہے دیکھو نا، اگر یہ وسمن سے ہوتا تو اس کی تصغیر کیا آنا چاہیے؟ وسیمن آنا چاہیے. تو وسیمن کہیں اس کی تصغیر آئیے؟ تو تصغیر جو ہے یہ چیز کو اپنے اصل پر لے جاتی ہے کہ اس کے حروف اصلی کون کون سے ہیں. سمجھ میں آئیے؟ تو جب وسیمن تصغیر ہے ہی نہیں تو پتہ لگا کہ یہ جو وجہ ہے کہ اس کا اصل کیا ہے، بسم ہے، یہ ٹھیک نہیں. اچھا اس پر کوئی اعتراض جواب کوئی چیز ہے آپ کے پاس؟ یہ جو پڑھ لیا نا کہ الاسم وهو ماخوذ من السمو، یہ تو ماخوذ من السمو اصل بتا دیا اس کا، وهو العلو الاستعلاء على اخويه حیث یترکب منہ وحدہ الکلام دون اخویہ. کوئی سوال جواب ہے اس کے اوپر خارجی؟
یا داخلی مختار تو ہے شتاب سوال نشتا شیخا سوال شتا نومانا حضور آیا سوال جواب پی نشتا شیخا شتاب یترکب منہ وحدہ، تو اس کا تو مطلب یہ ہو گیا کہ وحدہ سے حال ہے، تو حال کونہ وحدہ، تو حال تو قید ہوا کرتا ہے نا ذوالحال کے لیے، تو اس کا تو مطلب یہ ہوا کہ حالت وحدت میں اسم سے حالت وحدت میں کلام مرکب ہوتا ہے، تو اسم سے حالت وحدت میں کلام مرکب ہوتا ہے، وہ تو مخرج ہوتا ہے، وہ تو جزوی کلام کہلا سکتے ہو لیکن کلام کہلا سکتے ہو؟ ہاں شاباش، پھر عبارت پہ حذف مضاف ہے، کیوں کہو عبارت پہ حذف مضاف ہے، یعنی یہ وحدہ ایسا نہیں ہے بلکہ من نوع الاسم وحدہ، یعنی من نوعہ وحدہ، صرف اس کے نو سے کلام مرکب ہو جاتا ہے، اور صرف فعل کے نو سے ہو جاتا ہے، صرف حرف کے نو سے ہو جاتا ہے، نہیں تو علو ثابت ہو گیا. ٹھیک ہے، اور بھی کوئی بات ہے شیخانو الفقار، کوئی بات ہے، کوئی خارجی داخلی اعتراض ہے؟ عمران کہ ایک لفظ سے طرب، یہ لفظ سے طرب ایک فعل اکیلا ہے، یہ جملہ پورا بن رہا ہے، اس کو جملہ جملے میں شمار کیا جاتا ہے؟ ہاں تو ضمیر نکال لیا نا، پھر ایک ایک فعل سے کیسے ہو؟ نوع فعل سے کلام مرکب کرو، کیونکہ وہاں یہ ہو گیا کہ نوع اسم سے کلام مرکب، نوع کو نکال دیا نا، تو اب نوع فعل سے کلام مرکب کرو، دوسری چیز کو نہیں لاؤ گے اس میں، صرف نوع فعل یا صرف نوع حرف، اگر اس سے کلام مرکب ہوتا ہے تو پھر یہ ٹوٹ جائے گا، یہاں اعتراض ہوتا ہے. اچھا چلو بھائی زاہد، ہاں اعتراض پہلے ہوا یاد ہے، الاول پر اس کا جواب دے دیا کہ القسم اس کا موصوف قسم ہے، کلمہ نہیں ہے. چلو جی، تین زمانوں میں سے ایک کے ساتھ مقترن، یہ کیوں نکالا؟ وہو ما یدلو، یہ عبارت جامی نے کیوں نکالی ہے؟ کیا وجہ ہے یہ کیوں نکال رہا ہے؟ سارا کیوں نکال رہا ہے؟ وضاحت اور تعریف تو ایک چیز ہوتی ہے، تعریف سے بھی وضاحت ہوتی ہے. تو اے شیخا، وہ تو
ظاہر بات ہے کہ اس عبارت کا معنی ہے وہ تو اس کا ترجمہ ہے نا. میں ترجمہ نہیں پوچھ رہا, میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ اس عبارت کے نکالنے کی کیا غرض ہے, علامہ جامی نے یہ عبارت کیوں نکالی. تو ہے نو مانا طلباء کے ذہن میں آ جائے, طلباء کے ذہن میں پہلے سے بھی آ جانا چاہیے, وہ تو آگے بتائے گا کہ وللہ در المصنف, مصنف نے کہتا ہے کمال کے. اچھا انوار تو آیا, یہ عبارت کیوں نکالی ہے؟ شیخا حرف نہیں کرتا ہے تو, حرف نہیں کرتا ہے تو اس لیے اس نے تسمیہ اول کا نکال دیا, یہ کوئی وجہ ہے؟ تو حرف اگر کرے تو پھر ابن امینہ تقسیم کر بولو بولو میرا مراد اس میں اول سے وہ کلمہ ہے کہ وہ دال ہو مانا فی نفسہا پر اول ہو مانا فی نفسہا ایک شیخا زمانوں میں سے ایک زمانے کے. وہ دیکھو نا وہ تو ظاہر بات ہے کہ اس کا مقصد یہی ہے, اصل میں الاول جو ماتن نے کہا ہے اس میں الف لام عہدی بتا رہا ہے. شارع نے یہ تفسیر اس لیے کر دی کہ الاول میں الف لام عہدی ہے, ایک خاص قسم کی طرف اشارہ ہے. عہدی الف لام عہدی سے, ہاں تو وہ بتا دیا کہ وہ معبود کون ہے, یہ ما یدل, سمجھ میں آ گئی؟ یہ وہ الف لام عہدی کا جو معبود ہے وہ بتا دیا. چلو اچھا پھر شیخا الفیل ان اس قسم اول کی ما یدل علی ما نفسہ مقترن بہذا القسم الثلاثہ اس کو فیل کہتے ہیں. وہ سمی بہ تزمن تزمن الفیل الدعویہ اور اس کو فیل پر مسمع کہتے ہیں, اس کا نام فیل رکھ لیا اس لیے کہ یہ فیل اصطلاحی متضمن تھے فیل دعوی. فعل لغوی تین چیزیں ہیں, فعل لغوی کس کو کہتے ہیں؟ وہو المصدر, وہو المصدر. فعل لغوی کیا چیز ہے؟ مصدر, حدث مصدر, وہ اس کو لغت میں فعل کہتے ہیں. چلو فعل اصطلاحی میں تین چیزیں ہیں, ہاں ایک مصدر حدث, ایک نسبت ایک زمان. ہاں یعنی ایک حدثی معنی, ایک نسبت نسبت الالفاعل پورا بولو, اور ایک زمان, ایک زمان. یہ تین چیزیں ہوتی ہیں نا فعل اصطلاحی میں. ہاں تو کیا بتانا چاہتے ہیں؟ تو اس کو تسمیت متضمن بھی اس میں متضمن کہتے ہیں. ہاں کہ اصل میں فعل نام تھا اس متضمن کا جو مصدر ہے حدثی معنی, تو یہاں اس نے اصطلاح میں مصطلحین نے فعل نام رکھا کس کا؟ متضمن کا. کس کا؟ متضمن کا. متضمن کون ہے؟ یہ مجموعہ, اس مجموعہ کے ضمن میں وہ حدث ہے کہ نہیں, تو وہ کیا ہو گیا؟ متضمن. اور یہ مجموعہ کیا ہوا؟
متضمن، تو نحات نے اس متضمن کا نام کون سا نام رکھ دیا جو متضمن کا نام تھا، وہی نام رکھ دیا. سمجھ آ گئی؟ چل ٹھیک ہے. وقد علم بذلك، اب یہ اس کے اوپر کوئی اعتراض جواب پوچھے ہے؟ ہاں شیخا، نہیں ہے شیخا، فعل میں ابھی تم نے کہا کہ فعل اصطلاحی میں تین اجزاء ہیں، فعل اصطلاحی میں اجزاء ہیں، زمان بھی ہے. ہاں تو اس کا نام، اس فعل کا نام اگر مصدر کے نام سے رکھتا ہے، کہ مصدر کو فعل کہتے ہیں، سمجھائیے تم، یہ باقی تو اجزاء بھی ہیں، ان اجزاء کے نام سے اس کو مسمع کیوں نہیں کرتے؟ وجہ ترجیح کیا ہے؟ یہ سوال یہاں پر ایک سوال ہوتا ہے. کیا جواب ہے شیخا؟ تینوں میں اشرف کیوں ہے؟ بولو بولو. تارا درزی مختارہ، فعل لغوی جو حدث ہے وہ زمان اور نسبت الی الفاعل سے اشرف کیوں ہے؟ آتا ہے اور تبدیل نہیں آتا. اچھا اور کوئی وجہ ہے؟ انوارہ شیخا، کیا فعل لغوی اصل ہے؟ تو وہ تو بتا دیا کہ بھائی وہ فعل لغوی کے نام سے فعل کا نام رکھ دیا ہے، لیکن اب اعتراض ہو گیا کہ بھائی باقی بھی تو اجزاء ہیں، ان کے نام سے کیوں نہیں رکھا؟ تو اس نے تو بتا دیا کہ بھائی وہ فعل لغوی جو ہے وہ اشرف ہے ان دونوں اجزاء سے، باقی اجزاء سے. تو اب شرافت کی وجہ کیا ہے، کیوں اشرف ہے؟ امینا یار، فعل اصطلاحی اور مقدر، فعل اصطلاحی اور فعل لغوی کی بات نہیں ہے، بات پوچھ رہا ہوں میں، وہ تو بات اتنے کر دیے، یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ فعل لغوی جو مصدر ہے یہ اشرف کیوں ہے باقی دو اجزاء سے؟ یہ جو باقی دو اجزاء ہے نا، نسبت الفاعل اور زمان، اس سے وہ کیوں اشرف؟ وجہ شرافت بتا دو. طیب الامینہ تو عاشق اشتقاق میں اصل ہے. اچھا دوسری وجہ شخص بخار،
خیر وہ تو ایسا جواب ہے کہ مطلب ہے کہ یہ اصطلاح لا مناقشہ فی الاصطلاح وہ تو ٹھیک ہے، لیکن وجہ تسمیہ جو بتائی ہے کہ فعل لغوی کے نام سے یہ نام رکھ دیا، تو اب اس وجہ تسمیہ کے اوپر تو اعتراض ہوتا ہے نا کہ یہ وجہ تسمیہ کہ جب تم نے کہا کہ یہ فعل لغوی کا نام تھا فعل، ہاں تو وہ کہتا ہے کہ فعل لغوی باقی دو اجزاء سے اشرف، مصدر باقی دو اجزاء سے اشرف، تو اس کی شرافت کی وجہ تو بتانی چاہیے نا کہ شرافت کیوں ہے، باقی دو سے کیوں اشرف ہے، زمان اور نسبت الالفاعل سے کیوں اشرف ہے وہ، بولو بولو عمران. اصل اس میں جو تین چیزوں کو دیکھا جائے تو ان تینوں میں سے اصل حدث ہے جو نسبت الالفاعل ہے وہ تو انتزاعی چیز ہے اور وہ شے غیر مستقل ہے، نسبت ہے نا، تو نسبت تو غیر مستقل چیز ہوتی ہے، تو حدث جو ہے وہ معنی مستقل ہے، معنی مستقل. ہاں چلو جی. اور اسی طرح زمانہ بھی یہ ظرف بن رہا ہے حدث کے لیے، یہ بھی اصل نہیں ہے، یہاں پہ انتظاری ہے، انتظائی نہیں ہے، زمانے کو انتظائی نہ کہو، البتہ یہ پہلی بات جو ہے وہ وزن رکھتی ہے کہ زمان جز ہے فعل کا، اصل میں یہاں بھی نحات کا اختلاف ہے کہ عین زمان فعل کی جز ہے کہ نہیں ہے، عین زمان. بہت سے علماء نحات جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جس طرح نسبت الالفاعل عین فاعل نہیں، نسبت الالفاعل جز فعل ہے، اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ نسبت الزمان یہ جز فعل، عین زمان جز فعل نہیں، اور بعض کہتے ہیں نہیں عین زمان جز ہے. یہ مسئلہ نحات کے درمیان میں اختلافی ہے، سمجھ میں آ گئی ہے؟ تم یا زمان کو جز بنانا یہ تو مسئلہ اختلافی ہے، تو جب اس کی جزئیت میں اختلاف ہے تو اس کے نام سے نام کیسے رکھیں ہم، سمجھ میں آئی کہ یہ جز ہے کہ نہیں، وہ تو جز اختلافی ہے، جز اتفاقی تو نہیں ہے، برخلاف حدث کے کہ حدث جز اتفاقی ہے، سمجھ میں آ گئی؟ یہ اس لیے حدث اشرف ہے بہ نسبت ان دونوں کے، وہ ایک تو ہے ہی غیر مستقل، وہ جو نسبت الزمان نسبت الفاعل ہے وہ تو ہے شے غیر مستقل، تو حدث معنی مستقل ہے اس لیے اشرف ہے، زمان سے یہ اس لیے اشرف ہے کہ یہ اتفاقی ہے، اور زمان کی جزئیت کیا ہے؟ اختلافی، سمجھ آ گئی؟ یہ اس لیے یہ اشرف ہے، کون حدث ہی مانا. چلو جی. فقد علم بذلک، اب مصنف بس کرو میاں. فالکلمت ما
محرف جامع لافراد. بس کرو میاں. اچھا منہا کی ضمیر کا مرجع بتا دیا اور ادھر ذالکہ کا مشار الیہ بتا دیا. ہاں یعنی یہ وقد علم بذالک حد کل واحد, تو حد جو ہے یہ تو مرکبات میں سے ہے نا, ہر واحد کی تعریف کیا ہے؟ مرکبات میں سے. تو مرکبات میں علم کا اطلاق ہوتا ہے اس لیے علم ابو. ٹھیک ہے چلو آگے. ٹھیک ہے سمجھے ہو؟ چلو وجہ حسر کی عظمت اور بلندی رتبہ کی وجہ سے ذالک بعید کا اس میں اشارہ لایا. کہ ذالک سے مطلب کیا ہے؟ کہ بلند مرتبے کا ہے, عالی مرتبے کا ہے یہ وجہ حسر. علو مرتبہ کی وجہ کیا ہے؟ کہ ہر ایک کی تعریف کا پتہ لگتا ہے وجہ حسر. ہو جائے نہیں, مصنف کے نزدیک وجہ حسر جو ہے یہ بالکل ظاہر تھا, بالکل اس میں کمال ظہور تھا. مصنف کے نزدیک وجہ حسر میں کیا تھا؟ کمال ظہور تھا. اس لیے اس کمال ظہور پر دلالت کرنے کے لیے اس میں اشارہ لیا. ہاں چلو منہا کی ضمیر کا مرجع بتا دیا من تلک الاقسام, یعنی من تلک الاقسام الثلاثۃ. ہاں
کل کے اوپر واحد کا حمل تو صحیح نہیں ہے نا. کیا ہے؟ ہاں کس کی جزی ہے؟ اضافت کو ٹھیک کرو نا. کل واحد قانون کے مطابق اگر یہ اضافت لامی ہے تو مطلب یہ ہوا کہ کل لواحد. تو جیسے غلام لزید تو مضاف مضاف الیہ میں کیا ہوتا ہے؟ تغایر. تو یہاں تغایر ثابت کرو. تغایر کیسے ہے؟ ہاں تو ہر واحد جب علی سبیل الانفراد مراد ہو جائے تو یہ کل کے لیے ہر ایک جزی بن گیا. کل کے لیے جزی بن گیا تو ظاہر بات ہے کہ کلی اور جزی میں تغایر تو ہوتا ہے نا. چلو میں سے ہر ایک کی تعریف معلوم ہو گئی ہے وجہ حصر سے. تینوں میں سے ہر ایک کی تعریف معلوم ہو گئی ہے. ہاں ہر واحد کی تعریف کیسے معلوم ہو گئی ہے؟ یعنی اس وقت یہ دلالت کرے گا جب اس کے ساتھ دوسرا کلمہ مل جائے. چلو یہ تو حرف کی تعریف ہو گئی. تضمنی تو فعل کے تین اجزاء ہیں نا. ہاں حدث حدث اس کا معنی حدث ہی یعنی معنی مصدری جو ہے وہ مقترن ہے احد الاضمنہ کے ساتھ. چلو جی تین تعریفیں وجہ حصر سے معلوم ہو گئی. اچھا چلو فل کلمت میں فا کون سی ہے؟ ہاں
فا تفریعی کہلاتے ہیں، فا تفریعی یعنی ما قبل کے اوپر تفریح بٹھاتے ہیں، کہ جب تعریف فعل کی یہ ہو گئی ہے، اسم کی یہ ہو گئی ہے، حرف کی یہ ہو گئی ہے، تو اب تعریفات تین چیزوں کی آ گئی، تو ہر ایک چیز جو ہے وہ دوسرے سے ممتاز ہو گئی ہے، ہر ایک کی تعریف جب آ جائے نا، تو تعریف کیا چیز ہے؟ تعریف معرف کو غیر سے ممتاز کرتی ہے، تو مطلب یہ ہوا کہ اسم ممتاز ہو گیا کس سے؟ فعل سے اور حرف سے، فعل ممتاز ہو گیا کس سے؟ حرف ممتاز ہو گیا کس سے؟ تو امتیازات تو کیوں آ گئی ہیں، کن کن وجوہ سے اسم کو امتیاز حاصل ہے فعل اور حرف سے، کن کن وجوہ سے فعل کو امتیاز حاصل ہے اسم اور حرف سے، کن کن وجوہ سے حرف کو امتیاز حاصل ہے اسم اور فعل سے؟ تعریفات میں یہ ہوتا ہے نا، تعریفات مفید ہوتے ہیں کس کے؟ معرف کے، امتیاز عن جمیع ما عدا. تو اب یہ امتیاز کیسے آ گیا؟ تعریف تو یہ جب ہو جائے گی، ہر ایک کی تعریف ہو جب ہو جائے گی کہ یہ مشتمل ہو کس پر؟ امتیازات پر. تو اس کی تفصیل بتاتے ہیں اب کہ میاں ان تعریفات میں یہ چیز آ گئی ہے کہ ما بہل امتیاز کیا ہے ان تینوں کے درمیان میں، اور ما بہل اشتراک کیا ہے. چلو جی، اب وہ ما بہل اشتراک کیا چیز ہے؟ ہاں یہ ما بہل اشتراک، ہاں یعنی معنی مستقل پر دلالت بغیر ضم ضمیمہ کے نہیں کر سکتا. فرمائیے تو یہ اس کی وجہ امتیاز فعل اور اسم سے یہ ہے. چل دلالت علی المعنی میں یہ مستقل ہے، وہ غیر مستقل. ہاں کہ وہ تین زمانوں میں سے اس کا معنی، ہاں عن الفعل بعدم الاقتران، اقتران بالزمان فعل میں ہوتا ہے اور یہاں اسم میں نہیں ہوتا. چلو ہاں یعنی اب یہ پتہ لگ گیا کہ یہاں ما بین امتیاز بھی ہے، ما بین اشتراک بھی ہے. تو جب ما بین امتیاز ہے تو ہر ایک کو امتیاز حاصل ہو گیا دوسروں سے، تو تعریف گویا کہ کیا ہو گئی ہے؟ مفید امتیاز ہو گئی ہے. ہر ایک کی تعریف ہو مفید امتیاز عن الغیر ہے. چلو جی، معرف الجامع المانع، جواب
وقد علم بذلك حد كل واحد. ماتل نے کہا تھا حد كل, تو حد کس کو کہتے ہیں؟ ہاں تعریف ہوشے بذاتیات. کہتے میاں وہ جو تم کہتے ہو کہ حد, اس تعریف کو کہتے ہیں جو مشتمل ہو ذاتیات پر, وہ امور اصطلاحیہ میں نہیں ہے. امور اصطلاحیہ میں وہ تو امور حقیقیہ نفس الامریہ میں ہے, جو موجودات نفس الامریہ ہیں ان کے لیے جن سے حقیقی ہوتی ہے, فصل حقیقی ہوتی ہے, تو ادھر وہ جنس اور فصل ذاتیات ہوتے ہیں اس نفس الامری موجود کے لیے, تو وہ حد ہوتا ہے وہاں پر. امور اصطلاحیہ میں تو یہ تو امور اصطلاحیہ کیا ہے, یہ تو امور اعتباریہ ہیں. امور اصطلاحیہ کیا چیز ہے؟ امور اعتباریہ. نحویوں نے اعتبار کر دیا کہ یار کلمہ اس کو کہتے ہیں, اس کو کہتے ہیں کہ لفظ وضع لمعنی مفرد, یہ نحویوں کا اعتبار ہے. اور اگر نحوی اعتبار کریں کہ کلمہ نام ہے کھوتے کا, تو بس کھوتے کا نام. کلمہ نام ہے کس کا؟ آسمان کا, تو بس آسمان کا نام. یہ تو اعتباری چیز ہے. تو اعتباریات جو ہیں وہ جب خود اعتباری ہیں تو ان میں فصول اور اجناس حقیقیہ کدھر سے آ جائیں گی؟ ان کی تو ذات کیا ہے؟ اعتباری. تو ان کی جنس حقیقی ہو سکتی, ان کے لیے فصل حقیقی ہو سکتی, نہیں ہو سکتی. اس لیے یہاں پر وہ جو منطقیوں کی حد ہے وہ مراد نہیں ہے. تو جب حد کا اطلاق ہوتا ہے امور اصطلاحیہ میں, تو پھر کیا چیز مراد ہوتی ہے؟ تعریف جامع معنی. کہ معرف جامع معنی جو ہوتا ہے اس کی مشابہت ہوتی ہے کس کے ساتھ؟ حد کے ساتھ. امور نفس الامریہ میں جیسے حد ہوتی ہے نا, وہ جامع معنی ہوتی ہے. تو یہاں بھی اگر تعریف جامع معنی ہو تو کہتے ہیں یہ حد ہے. اس مشابہت کی وجہ سے اس کو حد کہتے ہیں, ورنہ یہ حد حقیقی نہیں ہے. اس لیے فرمایا کہ وليس المراد بالحد هاهنا الا المعرف الجامع المانع. هاهنا یعنی امور اعتباریہ میں اسم فعل حرف اور کلمہ, یہ سب امور اعتباریہ ہیں نا. تو یہاں پر کیا مراد ہوگا؟ معرف جامع مانع, بس وہ حد. اچھا ہو گیا.